روشنی سے ہار گئے سیاہ بخت جو تھے روشنی سے ہار گئے سقیفہ ساز منافق علی سے ہار گئے سیاہ بخت جو تھے روشنی سے ہار گئے سقیفہ ساز منافق علی سے ہار گئے وہ جن کے ہاتھوں میں بہتے ہوئے سمندر تھے وہ جن کے ہاتھوں میں بہتے ہوئے سمندر تھے مقابلہ جو ہوا تشنگی سے ہار گئے توجہ توجہ فرمائیں سقیفہ ساز منافق علی سے ہار گئے سیاہ بخت جو تھے روشنی سے ہار گئے سقیفہ ساز منافق علی سے ہار گئے ذرا تبسم فرماتے ہوئے آپ یہاں آجائیے آجائیے متبسم ہوتے ہوئے یہاں آئیے آپ حضرات سے بھی گزارش ہے کہ آپ حضرات بھی آجائیں جشن میں تشریف لے آئیں میری آواز اگر فرحت بھائی تک پہنچ رہی ہے تو ان سے بھی گزارش ہے کہ جشن میں تشریف لے آئیں سیاہ بخت جو تھے روشنی سے ہار گئے سقیفہ ساز منافق علی سے ہار گئے وہ جن کے ہاتھوں میں بہتے ہوئے سمندر تھے مقابلہ جو ہوا تشنگی سے ہار گئے چراغ دست ہوا پر جلا دیا جائے چراغ دست ہوا پر جلا دیا جائے پھر اس کے بعد کوئی فیصلہ لکھا جائے پھر اس کے بعد کوئی فیصلہ لکھا جائے زبان کاٹنے والے جہاں پر رہتے ہیں زبان کاٹنے والے جہاں پر رہتے ہیں چلو علی کا قصیدہ وہی پڑھایا اللہ یہاں جائیے سب لوگ ذرا مل کے بولیے نعرہ حیدری نعرہ حیدری شراب دست ہوا پر جلا دیا جائے پھر اس کے بعد کوئی فیصلہ لکھا جائے زبان کاٹنے والے جہاں پر رہتے ہیں چلو علی کا قصیدہ وہیں پڑھا جائے توجہ فرمائیے گا خیال خام کو منظر نہیں دیا جاتا خیال خام کو منظر نہیں دیا جاتا لرستے ہاتھوں کو خیبر نہیں دیا جاتا خیال خام کو منظر نہیں دیا جاتا لرستے ہاتھوں کو خیبر نہیں دیا جاتا علی کے عشق سے جس کو گریز ہوتا ہے علی کے عشق سے جس کو گریز ہوتا ہے اسے غدیر کا منبر نہیں دیا اللہ اکبر توجہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ خیال خام کو منظر نہیں دیا جاتا لرستے ہاتھوں کو خیبر نہیں دیا جاتا علی کے عشق سے جس کو گریز ہوتا ہے اسے غدیر کا منبر نہیں دیا جاتا اسے غدیر کا منبر نہیں دیا جاتا میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ بولتے ضرور رہیے گا بزرگوں سے گزارش کر رہا ہوں آپ دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھاتے رہیے گا نوجوان بھائیوں ذرا مجھ سے جڑ جائیے گا میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں میری آواز جہاں تک بھی پہنچ رہی ہے بالخصوص یہ عزا خانے کے باہر بہت سے ہمارے نوجوان وہاں تشریف فرما ہے ان سے گزارش ہے کہ جشن میں تشریف لے آئیں تو زیادہ بہتر ہوگا خیال خام کو منظر نہیں دیا جاتا لرستے ہاتھوں کو خیبر نہیں دیا جاتا علی کے عشق سے جس کو گریز ہوتا ہے اسے غدیر کا منبر نہیں دیا جاتا اندھوں کو آئینے کا سراپا نہیں ملا اندھوں کو آئینے کا سراپا نہیں ملا اندھوں کو آئینے کا سراپا نہیں ملا سورج کے شہر میں بھی اجالا نہیں ملا سورج کے شہر میں بھی اجالا نہیں ملا اندھوں کو آئینے کا سراپا نہیں ملا سورج کے شہر میں بھی اجالا نہیں ملا ماحول جن کو ذکر علی کا نہیں ملا ماحول جن کو ذکر علی کا نہیں ملا وہ لوگ مر گئے انہیں لہجہ نہیں ملا ماحول جن کو ذکر علی کا نہیں ملا وہ لوگ مر گئے انہیں لہجہ نہیں ملا میں لکھنا چاہتا تھا تیرے صبر کا سفر میں لکھنا چاہتا تھا تیرے صبر کا سفر لیکن کوئی ورق مجھے سادہ نہیں ملا لیکن میں لکھنا چاہتا تھا تیرے صبر کا سفر لیکن کوئی ورق مجھے سادہ نہیں ملا وہ جن کو بحر عشق علی سے گریز تھا وہ جن کو بحر عشق علی سے گریز تھا ان کو سمندروں میں بھی ہیرا نہیں ملا ان کو سمندروں میں بھی
وہ جن کو بحر عشق علی سے گریز تھا ان کو سمندروں میں بھی ہیرا نہیں ملا. آپ توجہ نہیں فرما رہے ہیں, آپ توجہ نہیں فرما رہے ہیں. وہ جن کو فکر بحر, وہ جن کو عشق بحر علی سے گریز تھا, وہ جن کو بحر عشق علی سے گریز تھا ان کو سمندروں میں بھی ہیرا نہیں ملا. انا فتحنا آیا ہماری ہی شان میں, انا فتحنا آیا ہماری ہی شان میں, ہم کو علم ملا تمہیں جھنڈا نہیں ملا. فتحنا آیا ہماری ہی شان میں, ہم کو علم ملا, ہم کو علم ملا تمہیں جھنڈا. آپ لوگ ذرا سا قریب آ جائیے, اور ذرا قریب آ جائیے, ادھر آ جائیے بھائی. محفل کے کنوینر فراز صاحب تک میری آواز پہنچ رہی تو ان سے گزارش ہے کہ جیسے میں تشریف لے آئیں, اور یہ نوجوان جو باہر کھڑے ہوئے ہیں میں بار بار ان سے گزارش کر رہا ہوں. دیکھیے مجمع مختصر ہے مگر بہت عمدہ ہے. آئیے مولانا وسیم صاحب, خرم صاحب تشریف لائیں. بزرگوں توجہ کی گزارش ہے. انا فتحنا آیا ہماری ہی شان میں, ہم کو علم ملا تمہیں جنڈا نہیں ملا, ہم کو علم ملا تمہیں جھنڈا نہیں ملا. ڈائس پہ علماء کو جلتا ہے آنکھ میں جو یہ اشک غم حسین, جلتا ہے آنکھ میں جو یہ اشک غم حسین, جلتا ہے آنکھ میں جو یہ اشک غم حسین, ایسا کسی چراغ کو خیمہ نہیں ملا. اللہ اکبر اللہ اکبر. جلتا ہے آنکھ میں جو یہ اشک غم حسین, ایسا کسی چراغ کو خیمہ نہیں ملا. کیوں لڑکھڑا رہے ہو غم روزگار سے, کیوں لڑکھڑا رہے ہو غم روزگار سے, کیا تم کو کربلا کا سہارا نہیں ملا؟ کیوں لڑکھڑا رہے ہو غم روزگار سے, کیا تم کو کربلا کا سہارا نہیں ملا؟ شیر ملادہ فرمائے, سنتے ہیں, ہاں ادھر میری طرف, سنتے ہیں ایک بھیڑ تھی دریا کے گھاٹ پر, سنتے ہیں بھیڑ تھی دریا کے گھاٹ پر, اترا علی کا شیر تو پہرا نہیں ملا. سنتے ہیں بھیڑ تھی دریا کے گھاٹ پر, اترا علی کا شیر, ذرا سنتے ہیں ایک بھیڑ تھی دریا کے گھاٹ پر, اترا علی گھاٹ پر, ذرا اس گھاٹ کی رعایت سے شیر کا لطف اٹھائیے. سنتے ہیں ایک بھیڑ تھی دریا کے گھاٹ پر, اترا علی کا شیر تو پہرا نہیں ملا, سب کچھ لٹا کے شکر کیا ہے حسین نے, سب کچھ لٹا کے شکر کیا ہے حسین نے, ایسا خدا کا چاہنے والا نہیں ملا. سب کچھ لٹا کے, اللہ اکبر, توجہ. شکر کیا ہے حسین نے, سب کچھ لٹا کے, آ جائیں جلدی سے آ جائیں آپ, سب کچھ لٹا کے شکر کیا ہے حسین نے, سب کچھ لٹا کے شکر کیا ہے حسین نے. سنتے ہیں بھیڑ تھی دریا کے گھاٹ پر, سب کچھ لٹا کے شکر کیا ہے حسین نے, ایسا خدا کا چاہنے والا نہیں ملا. قربانی خلیل کی تعبیر ہے حسین, قربانی خلیل کی تعبیر ہے حسین, یہ پہلا خواب ہے جو ادھورا نہیں ملا.
طریقہ نہیں ملا، ولا مر گئے انہیں لہجہ نہیں ملا۔ کیوں لڑ کھڑا رہے ہو غمِ روزگار سے، کیوں لڑ کھڑا رہے ہو غمِ روزگار سے؟ کیا تم کو کربلا کا سہارا نہیں ملا؟ سب کچھ لٹا کے شکر کیا ہے حسین نے، ایسا عمدہ کا چاہنے والا نہیں ملا۔ قربانی خلیل کی تعبیر ہے حسین، یہ پہلا خواب ہے جو ادھورا نہیں ملا۔ آئے تھے جو فرات پر دشمن حسین کے، آئے تھے جو فرات پر دشمن حسین کے، نیزوں کے پھل ملے انہیں دریا نہیں ملا۔ حسین کے نیزوں کے پھل ملے انہیں دریا نہیں ملا۔ ایک ایک فرد سے تا چاہتا ہوں۔ بھائی فرد بھائی توجہ، جون بھائی آپ حضرات یہاں آ جائیں، جون بھائی یہ بھی سنیں۔ آئے تھے جو فرات پا دشمن حسین کے، نیزوں کے پھل ملے، نیزوں کے پھل ملے۔ نوجوانوں آ جاؤ، جلدی سے آ جاؤ بھائی۔ حیدری، آپ لوگ آ جائیے، میں جونپور سے چل کے یہاں تک آیا ہوں۔ آپ چند قدم چل کے آزا خانے میں آ جائیے۔ دشمن حسین کے ایسوں کے پھل ملے انہیں دریا نہیں ملا۔ کوئی چپ نہ رہے، آواز یا حسین نے مجھ کو جگا دیا، آواز یا حسین نے مجھ کو جگا دیا۔ میں قبر میں فرشتوں سے تنہا نہیں ملا۔ پورا مجمع کھڑے ہو کے شیر کا استقبال کرے، حج
حج کے لیے گئے تھے مخالف حسین کے، حج کے لیے گئے تھے مخالف حسین کے، ایسے نمک حراموں سے کعبہ نہیں ملے. چہرہ کسی کا اتنا نکھور نہیں گیا، زانو شہ سے ہر کو اتارا نہیں گیا، چہرہ کسی کا چہرہ عاشور کے سوا، چہرہ کسی کا چہرہ عاشور کے سوا، دامن سے فاطمہ کے بہارا نہیں گیا. ہائے مظفر نگر، اللہ اکبر، سادات باہرہ کی بستی ہے، اولاد زہرا بیٹھے ہوئے ہیں. اللہ اکبر، چہرہ کسی کا چہرہ عاشور کے سوا، دامن سے فاطمہ کے بہارا نہیں گیا. زینب، تیرا کرم ہے کہ باد حسین بھی، تیرا کرم ہے کہ باد حسین بھی کانٹوں سے کربلا کو گزارا نہیں گیا. آسمہ حشم
حیدر کو چھوڑ کر کہیں تارا نہیں گیا حیدر کو چھوڑ کر کہیں تارا نہیں گیا اب ولیے کا بازو ہمارے کٹ گئے دونوں لبے فرا بازو ہمارے کٹ گئے دونوں لبے فرا چہرے سے پھر بھی روب ہمارا نہیں گیا شہرے سے پھر بھی روب ہمارا نہیں گیا بھرد بھائی بھرد بھائی سمجھو بازو ہمارے کٹ گئے دونوں لبے فرا چہرے سے پھر بھی روب ہمارا نہیں گیا ساری سماعتیں اور توجہات میری طرف مرکوز کریں آپ کھڑے ہو کے داد نہ دیں تو بات کیا شہ نے طرح طرح سے سجائی ہے کربلا شہ نے طرح طرح سے سجائی ہے کربلا ایسے کسی دلہن کو سنوارا نہیں دینے میں خاکے ترے علی بہوا آسمان شم حیدر کو چھوڑ کر کہیں تارا نہیں گیا شہر نے طرح طرح سے سجائی ہے کربلا ایسے ایسے کسی دلہن کو سنوارا نہیں گیا مختل میں سر بلند رہا اس کا حوصلہ مختل میں سر بلند رہا اس کا حوصلہ نیزے سے آسمان کو اتارا نہیں گیا نیزے سے آسمان کو اتارا نہیں گیا شیر کا استقبال کیجیے گا حر خیمہ یزید سے آئے ہیں اس طرف حر خیمہ یزید سے آئے ہیں اس طرف لیکن یہاں سے کوئی ہمارا لیکن یہاں سے کوئی زبان زبان
خیمہ یزید سے آئے ہیں اس طرف، لیکن یہاں سے کوئی ہمارا نہیں گیا. نغمے زبان زبان ہیں نام حسین کے، اب تک کسی کو اتنا پکارا نہیں گیا. میں ایک فقیر باب علی تھا تو اے رزیق، میں ایک فقیر باب علی تھا تو اے رزیق، دامن کہیں بھی مجھ سے پسارا نہیں گیا، دامن کہیں بھی مجھ سے پسارا نہیں گیا، دامن کہیں بھی مجھ سے پسارا نہیں گیا، دامن کہیں بھی مجھ سے پسارا نہیں گیا. فطرت میں جو آثار محرم نہیں ہوتے، ارے حسینیوں ایسا نہیں میرے بھائیوں، فطرت میں جو آثار محرم نہیں ہوتے، فولاد کے سینے پر بھی شبنم نہیں ہوتے. ذرا ڈائس میں بیٹھے ہوئے محترم علماء سے اور بھائیوں سے گزارش کر رہا ہوں، ذرا آپ لوگ توجہ سے سنیے گا، مطلب پھر پڑھتا ہوں. بھائی فطرت میں جو آثار محرم نہیں ہوتے، فولاد کے سینے کبھی شبنم نہیں ہوتے، یہ لوگ ہیں شبیر کے مقتل کے مجاہد، شبیر کے مقتل کے مجاہد، نیزوں پر بھی سر ان کے کبھی خم نہیں ہوتے، نیزوں پر بھی سر ان کے کبھی خم نہیں ہوتے. یقین ہے یہ مجمع بولے گا اسی انداز میں کہ جیسے اب تک بولتا آیا ہے، فطرت میں جو آثار محرم نہیں ہوتے، فولاد کے سینے کبھی شبنم نہیں ہوتے، یہ ہے قدم ضرب نبوت کی سبیلے، یہ ہے قدم ضرب نبوت کی سبیلے. ہر پاؤں تلے شربت زمزم نہیں ہوتے، یہ ہے قدم ضرب نبوت کی سبیل ہر پاؤں تلے. بھائیو بزرگو آپ یہ ہیں، ذرا آپ لوگ بولتے رہے، یہ ہے قدم ضرب نبوت کی سبیل ہر پاؤں تلے، شربت زمزم نہیں ہوتے. اسلام کبھی قید سے آزاد نہ ہوتا، اسلام کبھی قید سے آزاد نہ ہوتا. سجاد یہ کہتے تھے اگر ہم نہیں ہوتے، سجاد یہ کہتے تھے اگر ہم نہیں ہوتے. شیر نظر سماعت ہے، جینے نہیں دیتے رسن و دار کسی کو، عجیب لمحہ فکریہ، جینے نہیں دیتے رسن و دار کسی کو، کوفے کی رکابوں میں جو میسر نہیں ہوتے، جینے نہیں دیتے رسن و دار کسی کو، کہاں ہے میرا مجمع، جینے نہیں دیتے رسن و دار کسی کو، کوفے کی رکابوں میں جو میسر نہیں ہوتے. توجہ، قاتل کے نصیبوں میں کہاں لذت مجلس، قاتل کے نصیبوں میں کہاں لذت مجلس، مجرم کے گھروں میں کبھی ماتم نہیں ہوتا. دیکھیے آپ کو بولنا پڑے گا، آپ کو میرے اعتبار سے بولنا پڑے گا، توجہ، میرا ہر شعر قیمتی ہے، آپ بہت اچھا سن رہے ہیں مگر توجہ ذرا سا،
قاتل کے نصیبوں میں کہاں لذت مجلس نہیں ہوتے عباس ہے تاریخ شجاعت میں اکیلے عباس ہے تاریخ شجاعت میں اکیلے اتنے کسی سردار کے پرچم نہیں ہوتے صبر سچات کے چلتے رہے میرے بزرگوں توجہ صبر سچات کے چلتے رہے مقتل میں چلا شام غربت میں نمازوں کو اندھیرا نہ ملا کہاں ہے میرے نوجوان اللہ اکبر صبر سچات کے چلتے رہے مقتل میں چلا شام غربت میں نمازوں کو اندھیرا نہ ملا تشنگانی کے سمندر کہیں ڈوب گئی تشنگانی کے سمندر کہیں ڈوب گئی ظلم کی لاش کو تنکے کا سہارا نہ ملا ظلم کی لاش کو تنکے کا سہارا نہ ملا مصحف طرز علی کی ہے خطیبہ زینب مصحف طرز علی کی ہے خطیبہ زینب کسی بیٹی کو یہ انداز یہ لہجہ نہ ملا کسی بیٹی کو یہ انداز یہ لہجہ
نہ ملا. فاطمہ ہیں ان کے فضائل میں پوچھ. آپ تو زور سے بولیں سبحان الله سبحان الله.
جسے رائے کا خزانہ